تمیز صاحب کو کہ وہ اسٹیج پہ آئیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے دلوں کو منور کریں. قاری کبیر صاحب گزشتہ 6 سال سے ادارے سے منسلک ہیں اور بچوں کو ناسرا قرآن کی تعلیم دے رہے ہیں. الہی ہم سے آجز ہے یہ سارا جہاں تیرا, الہی ہم سے آجز ہے یہ سارا جہاں تیرا, جہاں وانوں سے کیوں کر ہو سکے ذکر و بیان تیرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسالت میں نذرانہ عقیدت پیش کریں.
آپ نہایت عمدہ ناخواں ہیں اور بینک مینیجر کی حیثیت سے پہلے کلر سیدان اور اپنے سیٹ کو ہوٹا میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. درود و سلام بارگاہ خیر الانام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بشر نہیں عظمت بشر ہے